السلام علیکم دوستو، امید رکھتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو قلعہ کوٹ ڈیجی کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں، جو کہ سندھ کے شہر خیرپور کے علاقے میں موجود ہے۔ دوستو، یہ قلعے کا داخلی دروازہ ہے جہاں سے ہم اندر داخل ہوتے ہیں، اور اس لکڑی میں بڑے بڑے کیل نصب کیے گئے تاکہ دشمن ان پر حملہ نہ کر سکیں۔ اتنے پرانے دوروں میں ہاتھی اور گھوڑوں کے ذریعے ان پر حملہ کیا جاتا ہے۔